अस्सलाम वालेकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। पाकिस्तान में इस वक्त नए सूबे बनाने की तैयारियों की खबरें ज़ेरे गर्दिश हैं। अगर ये मंसूबा हकीकत इख्तियार कर गया तो ये पाकिस्तान के वफाकी ढांचे में एक बड़ी और गैर मामूली तब्दीली होगी। सूबों को तकसीम को लेकर जो तजावीज़ इस वक्त सामने आ रही हैं, इनमें एक तजवीज़ के मुताबिक पंजाब को 4 हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। मरकज़ी पंजाब यानी लाहौर, शिमाली पंजाब रावलपिंडी, जनूबी पंजाब मुल्तान और मगरबी पंजाब फैसलाबाद। बलूचिस्तान को भी 4 हिस्सों में बांटने की बात हो रही है। साहिली बलूचिस्तान गवादर, मरकज़ी बलूचिस्तान खुजदार, शिमाली बलूचिस्तान कोयटा और मशरक़ी बलूचिस्तान डेरा मुराद जमाली। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा को 2 सूबों में तकसीम करने का मंसूबा है, शिमाली खैबर पेशावर और जनूबी खैबर DI खान, जबकि सिंध को शहरी सिंध कराची और दही सिंध सक्खर में तकसीम करने की तजवीज़ सामने आ रही है। ये सवाल अपनी जगह मौजूद है कि क्या वाकई इतनी बड़ी इंतज़ामी तब्दीली मुमकिन भी है। पाकिस्तान के आइन के आर्टिकल 239 के मुताबिक किसी भी सूबे की हुदूद में रद्दोबदल या नया सूबा बनाने के लिए न सिर्फ कौमी असम्बली और सेनेट में 2/3 अक्सरियत दरकार है, बल्कि मुताल्लिका सूबाई असम्बली से भी 2/3 ज़रूरी है। यानी अगर पंजाब को तकसीम करना हो तो पंजाब असम्बली को भी 2/3 अक्सरियत से इसकी मंजूरी देना होगी। यही शर्त बाकी सूबों पर भी लागू होगी। नए सूबे बनाना महज सियासी ऐलान या तजवीज़ से मुमकिन नहीं है। पाकिस्तान की सरजमीन पर सदियों पुरानी सकाफती, लिसानी और नस्ली शनाख्तें मौजूद हैं जो विफाक को एक गुलदस्ते की तरह खूबसूरत बनाती हैं। भारत की मिसाल हमारे सामने है। वहाँ आज़ादी के बाद मुख्तलिफ कौमियतों और ज़बानों की बुनियाद पर सूबे बनाए गए, मगर ये सब आसान नहीं था। 1956 में पहली लिसानी रियासत आंध्र प्रदेश बनी, फिर बम्बई को तकसीम करके गुजरात और महाराष्ट्र बनाए गए। पंजाब को तकसीम करके हरियाणा और चंडीगढ़ अलग होते हैं। आसाम को कई हिस्सों में बांटकर नागालैंड, मेघालय, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश तश्कील पाए। सन 2036 में छत्तीसगढ़, 2000 में छत्तीसगढ़ और झारखंड और उत्तराखंड बनाए गए, जबकि 2014 में तेलंगाना वजूद में आया। इन सब तब्दीलियों के पीछे अवामी दबाव, लिसानी शनाख्त और सियासी समझौते कार फरमा थे, और अक्सर ये अमल मुज़ाहिमत और तनाज़ात के साथ मुकम्मल हुआ। यूँ पाकिस्तान में सूबों की नई तकसीम के इम्कानात पर बात ज़रूर हो रही है, मगर अमली तौर पर क्या ये आसान होगा? आइनी तकाज़े, सूबाई खुद मुख्तारी, अवामी शनाख्त और सियासी मुज़ाहिमत वो अमाविल हैं जो इस अमल को कठिन बना सकते हैं। मगर इसके बावजूद ये सवाल अपनी जगह मौजूद है कि अगर मुल्की हालात नए सूबों का तकाजा कर रहे हैं तो क्या मामले पर ठोस होमवर्क शुरू नहीं कर देना चाहिए? इसी पर पैनल के साथ गुफ्तगू रहेगी। पैनल में हमारे साथ हैं हसन निसार, रज़ा रूमी, शहजाद चौधरी और हमाद गज़नवी साहब। आप सभी के लिए प्रोग्राम का सवाल। नए सूबों की तश्कील की गूंज, वजह क्या है? बहस बराए बहस, वक्त की ज़रूरत, सियासी ताकत का खेल या अवामी ख्वाहिश? शहजाद चौधरी साहब, हर कुछ अरसे बाद ये आवाज़ ज़रूर सुनने को मिलती है। अगर हम पीछे सालों को जाना शुरू करें या पिछली दहाइयों का सफ़र तय करें तो आपकी राय में नए सूबे बनाने से अवामी मसाइल हल होंगे, नई अशराफिया वजूद में आएगी, और ऊपर कुछ ऑप्शन हमने सामने रखे, आप देख क्या रहे हैं इस पूरी सिचुएशन को? अच्छा, देखिए, मैं तो इस पे खैर इसका दाई हूँ, बहुत पुराना और बहुत अरसे से लिख रहा हूँ इन चीज़ों के ऊपर, और इसके ऊपर ख़ास तौर पर कि पाकिस्तान को नए सूबों की ज़रूरत है, और इसको कम, लेकिन उसको उस वक्त शायद इसलिए नज़रअंदाज किया जाता रहा क्योंकि शायद ये कि मिलिट्री मैन की सोच थी या फौज का नज़रिया था जो मैं पेडल कर रहा था। आज तक मैंने ये काम नहीं किया, लेकिन बहरहाल मेरे बारे में शायद कुछ लोग ये सोचते हो। लेकिन आज खुद से ये बातें शुरू हो गई दोबारा से। वक्त क्या क्या वजह क्या है? 3.5 करोड़ का मुल्क आज 25 करोड़ का मुल्क है। जब ये वजूद में आया था 3.5 करोड़ का हिस्सा था ये वाला मगरबी पाकिस्तान का, और उसके बाद ये 25 करोड़ पे जा पहुंचा है। अच्छा, अब अगर ये आबादी का जो बढ़ाव है, अगर ये आपको समझ नहीं आती, मजबूर नहीं करता देखने पे, देखिए हमारे यहाँ सोच क्या है। हमारे यहाँ सोच ये है कि जब हर में मिसाल के तौर पे एक ऑस्मोसिस प्लांट या पानी की सफाई का फिल्ट्रेशन प्लांट लगता है तो बिलावल भुट्टो तकरीर करते, वहां पे जाके तस्वीर खिंचवाते हैं उसके साथ कि हमने पानी का निज़ाम कितना तर के अंदर उसको वहां पे हमने फिल्ट्रेशन प्लांट लगा दिया। इनका वहां पर ना जाना जुर्म था, वहां पे जाना कोई बड़ी सताइश की बात नहीं है, ये इनकी जिम्मेदारी थी। ये थर को पीछे नहीं रहना चाहिए था, और मैं थर की बात कर रहा हूँ, थर तो फिर शायद अभी बेहतर हो गया है। और बाकी जगहों पे अंदरून सिंध, बलूचिस्तान चले जाइए, कितने बड़े बड़े हादसात नहीं होते। कभी देखा कभी किसी वजीर को, वजीर आला को, वजीर छोटे वजीर को, उस इलाके के MP MNO को, वो वहां पे मौजूद हो जब लोगों के अंदर ये अफरा तफरी मची होती है, उधर मौजूद हो उनकी दिलजोई के लिए? कभी भी ऐसा नहीं होता। तो वक्त पीछे रह चुका है,
وقت پیچھے رہ چکا ہے. یہ ملک اس وقت ان گورنیبل ہو چکا ہے. ایک مثال اور لے لیجیے, جی کراچی سنبھالا نہیں جا رہا. بالکل تقریباً میں نے پچھلے مرتبہ کہا 2.25 سے 3 کروڑ کی آبادی ہے, ایک شہر کی بات کر رہا ہوں. تو یہ جو صوبے اتنے ہمنگس ہو چکے ہیں, جن کی آبادیاں کہاں سے کہاں جا چکی ہیں, یہ کیسے کنٹرول ہو سکتے ہیں؟ کراچی کنٹرول نہیں ہو سکتا, صوبے کیسے کنٹرول ہوں گے؟ بلوچستان کی ڈیٹیل سے دور تک کون پہنچتا ہے وہاں پہ؟ کوئی پہنچ ہی نہیں سکتا. پنجاب کا جو حال ہے, ڈیرہ غازی خان کے اندر بس چلتی ہے, وزیر اعلیٰ صاحبہ جا کے تصویر کھنچواتی ہیں وہاں پہ کہ ہم بسیں چلائیں گے. ارے بھائی, یہ آپ کو 35 سال پہلے 40 سال پہلے چلانی چاہیے تھی, کیوں نہیں چلائی گئی بسیں وہاں پہ؟ اور تصویر کھنچوانے کی بجائے, یہ تو آپ کی ذمہ داری ہے, یہ فرض ہے. آپ ایسا کرتے ہو جیسے احسان کر رہے ہو. احسان, وین یو ڈونٹ گو اٹس اے فیلئر. دا سکسیس از ٹو بی ایبل ٹو ریچ دیئر اینڈ ڈو وٹ ایور جو آپ کی ضرورت ہے کرنے کے لیے. دوسری بات, یہ کنفیڈریشن کا جو منظر ہے, یہ کنفیڈریشن بنتی جا رہی ہے, بن گئی ہے. یہ ہم فیڈریشن جھوٹ بولتے ہیں کہ اپنے آپ سے فیڈریشن. آج جو آپ کا وفاق ہے, یہ صوبوں پہ ڈپینڈنٹ ہے کہ صوبے اس کے ساتھ جڑے رہے. جس صوبے نے فیصلہ کر لیا کہ اچھا نہیں, میں اس کے تمہارے ساتھ نہیں رہنا, کچھ بھی نہیں کر سکتے. یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. یہ تو اپنے وسائل کے لیے صوبوں سے بیٹھے ہیں. این ایف سی کی وجہ سے آج ان کی محنتیں کر رہے ہیں. ایک این ایف سی کا نظام کمیٹی بناتے ہیں جس کے تحت ہم دوبارہ سے ذرا تھوڑی سی وفاق کے اندر کوئی ایسی ابیلٹی لے کے آئیں کہ وفاق اپنا کام کر سکے. 3, اگر آپ زیادہ صوبے بنائیں گے جس طریقے سے باقی دنیا میں ہوا, سوئٹزرلینڈ کی مثال لے لیجئے, کتنی کینٹنز ہیں, چھوٹا سا ملک, 35 کے پتہ نہیں 37 37 یا کتنی کینٹنز, یہ صوبے جنہیں کہتے ہیں. سملرلی آپ نے بھارت کی مثال دی, ٹوٹ گیا بھارت. تو خدا کا واسطہ ہے, اپنے آپ ہی سوچ کو, ہوگا کیا؟ سب سے پہلے سندھ کھڑا ہوگا کہ سوال ہی پیدا, دیسو دیسو سندھ نہ دیسو. بس یہ آئے گا نعرہ وہاں سے. بدقسمتی. مگر آپ کی گفتگو بتا رہی کہ وقت کی ضرورت ہے. آپ کی گفتگو یہ ٹرانسلیٹ ہے. وقت بہت پیچھے رہ چکا. وقت بہت, اگر پاکستان کی بقا چاہیے اس شکل میں جس شکل میں آج پاکستان جغرافیکلی ایگزسٹ کرتا ہے, تو آپ کو یہ کرنا پڑے گا. لوگوں کے گھروں تک, آپ نے کہا نا نئی اشرافیہ, نئی اشرافیہ کیوں نہ بنے؟ نئی اشرافیہ بنے گی تو کوئی آج کا جو مڈل کلاس ہے کسی اشرافیہ میں آئے گا نا. ٹھیک ہے, تو پاکستان کی ضرورت ہے, پر باقی لوگ پاکستان کی ضرورت ہے. کرنا پڑے گا وسائل کو کنٹرول کرنے کے لیے, دیکھنے کے لیے, ان سے فائدہ حاصل کرنے کے لیے, لوکل باڈیز, لوکل گورنمنٹ کے تھرو. لوگ کہتے ہیں نا, یہاں پہ دیکھیں جس ملک میں میں اس وقت بیٹھا ہوں, وہاں پہ ایک کاؤنٹی کے اندر وہاں کا شیرف علیحدہ, وہاں کی پولیس علیحدہ, وہاں کا نظام علیحدہ, میونسپلٹی پھر ڈیلیور ہوتا ہے. درست ہو گیا شہزاد جی, تب کام ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا. حسن نثار صاحب, یہ نئے صوبوں کی تشکیل کی گونج بھی کوئی نئی نہیں ہے, آپ نے بھی بہت بار سنی ہوئی. کچھ آپشنز آپ کے سامنے رکھے ہیں, آپ کے خیال میں اس وقت اس گونج کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں بات سنیں, آپ نے پہلے تو ایک بڑا شرمندہ کر دینے والا حوالہ دیا ہندوستان کا. تو بھائی انہوں نے تو جاگیرداری بھی ختم کر دی تھی, دفن کر دی تھی. اس لیے ہمارا جو حال ہے اس کے پیچھے ہماری ذہنی بدحالی ہے. دیکھو, عوامی خواہش کو مارو گولی, یہ ملک اور عوام کی بنیادی ضرورت ہے, ان کا حق ہے, اور یہ ہماری تاریخ کا اہم ترین, میں سمجھتا ہوں قیام پاکستان کے بعد, فال آف ڈھاکہ بھی نہیں, یہ اہم ترین فیصلہ ہوگا. اچھا, وجہ یہ صوبے کئی ملکوں سے, ادھر اشارہ کیا شہزاد صاحب نے, کئی ملکوں سے بڑے ہیں آبادی سائز دونوں حوالوں سے. اچھا, اور یہ صوبے نہیں ہیں, یہ راجواڑے ہیں, جاگیریں ہیں, چیف ڈمز ہیں, فیف ڈمز ہیں, اور یہ جگوں اور ٹگوں کے اڈے ہیں. دور دراز کے عوام کے لیے اپنے صوبائی دارالحکومت میں آنا ایسے ہی ہے جیسے چاند پہ جانا. ان کا غریبوں کی دہاڑیاں ٹوٹ جاتی ہیں. یہ سفاق بھیڑیے غور ہی نہیں کرتے. دہاڑی آدمی کو کدھر چلے, فورٹ منرو سے تخت لاہور پہنچے. اچھا, آگے مخصوص منحوس محدود خاندانوں کے گڑھ ہیں یہ صوبے, موجودہ سائز وائبل ہی نہیں. اور ایک بات آخری یاد رکھنا, انتظامیہ کتنی بھی فرشتوں پر مشتمل ہو, کتنی بھی, اس کا ایک سیچوریشن پوائنٹ ہوتا. اللہ پاک نے جو ان گنت فرشتے رکھے ہوئے ہیں, ایک آدھی کافی نہیں تھا گورنر. نہیں, غلط ہے یہ پاکستان کے لیے فیٹل. یہ عذاب, اس سے نجات حاصل کرو, اور جو اس کو ریزسٹ کرے اسے بلڈوز کر دو. ٹھیک ہو گیا. سب یہ اڈے ہیں, اور جو اندر بیٹھ کے اس کی مخالفت کریں گے, وہ میں نے ان کے لفظ استعمال کیے, چیف ڈمز, فیف ڈمز, جگے اور ٹھگ. بلڈوز کرو,
अगर एक मुल्क चाहिए तुम्हें ऑब्वियसली ठीक और हो इसके गया। अवाम की इज्जतों और ज़रूरतों का ख्याल है तुम्हें, तो ये बेशर्मी और बेहयाई है जो इस मुल्क में जारी है। खुदा का खौफ करो। फोर्ट मनरो से को बंदा लाहौर के लिए चले, दुरुस्त वैलिड पॉइंट्स गरीब आदमी होगा, महरूम। हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल ठीक। हसन निसार साहब और शहजाद साहब ने जो बात की है वो यहीं आकर ख़त्म होती है कि मुल्क की बका के लिए पाकिस्तान को इस वक्त ज़रूरत है, आवाम को ज़रूरत है कि उनके वसाइल उनको डिलीवर हो। मगर रज़ा रूमी साहब ऊपर एक भारत का हवाला भी दिया, कहीं भी सूबे बनते हैं तो पीछे कोई ना कोई अवामी तहरीक, अवाम की ख्वाहिश, ज़रूरत, यहाँ चंद एक बार आवाज़ें तो ज़रूर उठी हैं। अगर हम साहिब मुल्क की बात करें तो मजबूत तहरीकें उनको नताइज दे पाई। पाकिस्तान में मुतालबात हैं, कोई तहरीक नहीं जिसको सियासी कामयाबी मिलती हो। आपके ख्याल में इस वक्त पे नए सूबों का क़याम अवामी ख्वाहिश कहलाएगा, ये ज़रूरत ही है, और ये क्या आसान प्रोसेस रहेगा? आयशा, ये बहुत एक दकीक और पेचीदा मसला है, और उसकी वजह यह है कि जहां तक एक स्टेटस को बदलने की जरूरत है उसे तो कोई इनकार नहीं कर सकता। जैसे अभी कहा गया कि सूबे हो या मकामी हुकूमतों का क़याम हो या अवाम और रियासत के दरमियान जो फासले मौजूद हैं मौजूदा इंतज़ाम में, वो अनसस्टेनेबल हो चुके हैं। और पाकिस्तान की गवर्नेंस का जो सबसे बड़ा क्राइसिस इस वक्त यही है कि लोग जो है वो बिल्कुल डिस्टेंट हैं सूबाई जिसे कहना चाहिए हुकूमतों से, और मकामी तौर के ऊपर उनके पास कोई एक्सेस नहीं है या बहुत कम एक्सेस है। और उसी वजह से इस वक्त हम देख रहे हैं कि एक बहुत बड़ा क्राइसिस जो है वो जन्म ले चुका है कई दहाइयों से एक्चुअली। इसलिए इसकी तब्दीली की तो जरूरत है, लेकिन क्या ये तब्दीली जो है नए सूबों के क़याम से होगी या ये मकामी हुकूमतों को एम्पावर करने से होगी, ये एक ऐसी चीज है जिसके ऊपर डिबेट लाजिम है। मगर यहाँ पर एक तारीख भी है पाकिस्तान में वफाक और सूबों के दरमियान तल्खियों की, गलत फहमियों की और शकूक व शुबहात की। पाकिस्तान की अगर तारीख देखें तो उसमें फेडरलिज्म एक थीम ऐसी है कि जहां पर मरकजी रियासत ने और या कम से कम सूबों ने मरकजी रियासत को देखा कि वो उनके हकूक उनको नहीं देना जायज। आज बलूचिस्तान में क्या शोरिश का एक सबब क्या है? यही है ना कि वो समझते हैं लोग कि जी इस्लामाबाद उनको कंट्रोल कर रहा है या उनका जो ड्यू है उनको नहीं दे रहा। या इसी तरह किसी हद तक सिंध में भी ऐसे जज्बात और ख्यालात पाए जाते हैं। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा में भी मरकजी हुकूमत के खिलाफ पॉलिसीज हैं। हमने अपना आधा मुल्क गवाया क्योंकि हमारे बंगाली भाई बहन कहते थे। साहब, जिस हिसाब से आप शामिल कर रहे हैं, फिर पंजाब के, जनूबी पंजाब के लोगों को भी कंसिडर करें। वो भी कहते हैं कि सब कुछ लाहौर तक महदूद रहता है, तो ये नहीं है कि पंजाब में सब लोगों को सब कुछ अवेलेबल या मुयसर हो रहा होगा। जो इंतजामी मसाइल या डिलीवर ना होने के मसाइल और वसाइल का गलत इस्तेमाल है वो तकरीबन सभी सूबों में एक जैसा है। जी, तकरीबन साउथ पंजाब का आप जिक्र बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन आप उसमें देखें ना कि सियासी पार्टियों का रोल देखें कि तकरीबन हर सियासी पार्टी ने वादा किया एक जनूबी पंजाब के सूबा बनाने का। पीपीपी ने पहले उसको स्टार्ट किया, फिर पीटीआई ने भी उसका नारा लगाया 2018 में, और वो सारे मंसूबे हवा हो गए। अब सवाल ये पैदा होता है कि इसको किस तरह से आप करेंगे, क्योंकि एक जो मरकज और सूबों के दरमियान एक जिसे कहना चाहिए जब तक एक फजा नहीं होगी ट्रस्ट की और मिलकर इस मामले को ठीक करने की, उस वक्त तक ये इस मसले को शक की निगाह से देखा जाएगा। अभी भी आप देखें जो डिबेट हो रही है, एक तरफ तो एक एफिशिएंसी की डिबेट है और मैं तो खुद समझता हूं कि सूबे ज्यादा होने चाहिए और ये मामला बदलना चाहिए, मगर दूसरी जानिब जो आवाजें उठ रही हैं वहां पर बहुत ज्यादा शुकूक व शुबहात का इजहार किया जा रहा है। वो कह रहे हैं इसके पीछे क्या मकसद है, इसके पीछे क्या कहानी है, क्या चाहते हैं मरकजी हुकूमत। तो ये आयशा, ये तल्ख हकायक है हमारी तारीख के। सर, मरकजी हुकूमत में भी सियासी लोग बैठे हैं, सूबों में भी सियासी लोग बैठे हैं। सिंसेरिटी से पाकिस्तान और उसके अवाम के लिए सोचा जा सकता है या पॉलिटिक्स का शिकार होगा ये मामला? देखिए, बिल्कुल पॉलिटिक्स का शिकार ये मामला होगा। सिंध में तो सबसे ज्यादा, खुद शहजाद साहब ने कह दिया, वहां पे तो सबसे ज्यादा, जब आप कराची को सिंध से अलग करने की बात करेंगे तो सिंधी पूरी जो नेशनलिज्म की बुनियाद है उसमें वो यही समझते हैं कि सिंध एक इकाई है ऐसी सकाफती लिसानी कि उसमें से अगर आप कराची को निकालेंगे जो कि तारीखी तौर पे सिंध का हिस्सा है तो फिर एक मसला वहां पे एक वो कनाल्स की तरह तहरीक स्टार्ट होगी। आप उसका क्या करेंगे? तो पहले आपको सियासी तौर के ऊपर इसको हैंडल करना होगा।
اس کو ڈیبیٹ کا حصہ بنا کر ایک جسے کہا جائے کہ آپ کانفیڈنس بلڈنگ میئرز ہونے چاہیے, اور آنے والے دنوں میں ہماری بھی اس معاملے پر گفتگو رہے گی. ہمارے ساتھ جو یہاں پہ رضا صاحب نے چھوڑا, ایک لسانی اور ثقافتی معاملات تو ہیں ہمارے اندر, فیڈریشن پاکستان ہے, جو تجویز آئی پنجاب, سندھ, خیبر پختونخوا, بلوچستان کو, جس کو تقسیم کر دیا جائے آپ کے شمالی, وسطی اور جنوبی کے اندر. آپ کے خیال میں کیا یہ ممکنات میں سے ایک آپشن ہو سکتا ہے, اس طرف بڑھا جا سکتا ہے؟ جی بالکل ہو سکتا ہے. اس پہ بہت دفعہ بات ہوئی, پہلے یہ مسئلہ ابھرتا رہا, اور جس طرح توجہ دلائی گئی کہ مضبوط مرکز یا مضبوط صوبے, یہ بحث ہمارے یہاں بہت پرانی ہے, اور بالخصوص جب مشرقی پاکستان کا حصہ ہوا کرتا تھا تو یہ تو ساری یعنی کانسٹیٹیوشن میکنگ کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ اور سب سے اہم ہمارا مسئلہ تھا, جس کے فارمولاز تلاش کرتے کرتے ہی ہم 71 تک آ گئے تھے. اب اس کی گونج جیسے ہم کہہ رہے ہیں آ رہی ہے, یہ کہاں سے آ رہی ہے, یہ موقع کیا ہے, یہ ٹائمنگ کیا ہے, یہ تو ایک چلے علیحدہ بحث ہوئی. بنیادی بات کیا ہے؟ بنیادی بات یہ ہے کہ ہمارا اعتراض, سب دوست یہ کہتے ہیں کہ یہ گورننس کا مسئلہ ہے, اور یہ گورنیبل نہیں رہے صوبے, یہ بہت بڑے ہو گئے ہیں, اور ان میں انتظامی طور پر اب یہ ان میں وہ لچک موجود نہیں ہے جس سے یہ سب لوگوں تک اس کے ثمرات پہنچ سکے. اچھا جی, ٹھیک ہو گئی یہ بات, تو سائلین آتے ہیں کہیں سے, اور جس طرح مثالیں دی گئی. اب بات یہ ہے کہ ہم 18ویں ترمیم جب ہم نے کی تھی تو ہم نے بنیادی بات یہ کی تھی کہ ہم اختیارات مرکز سے سفر شروع ہو گیا, اب یہ صوبوں کی طرف آ رہے ہیں, اب یہ صوبوں سے آگے جائیں گے, اور دیکھیے گا کس طرح ضلع کی سطح پر چلے جائیں گے. اس کا حصہ تھا اس ترمیم کا. تو صوبوں نے ناکام کیا اس پروسیس کو, صوبوں نے ناکام کیا. اب آپ یہ بھی آوازیں سنتے ہیں کہ یہ سارے اختیارات جو ہیں 18ویں ترمیم کے رد میں کچھ چیزیں واپس کی جائیں مرکز کو. تو آپ نے کس سمت پہ جانا ہے پہلے یہ طے کر لیجئے. آپ یہ دوبارہ کچھ اختیارات مرکز کی طرف لے جانا چاہتے ہیں یا نیچے صوبوں کی طرف لے جانا چاہتے ہیں؟ اچھا, دنیا میں جب ہم دیکھتے ہیں نا مثالیں, ہمارے دوست بیٹھے بھی ہوئے ہیں ان ملکوں میں, وہاں پر صوبہ جو ہے بہت بڑا ہے, لیکن انہوں نے اختیارات کو نچلی سطح پر منتقل کر دیا اپنے بوروز میں, اپنی کاؤنٹیز میں. تو یہ تو طریقہ موجود ہے. ہم دوبارہ ایک نئے سرے سے یہ بات کیوں شروع؟ اتر پردیش جو ہے اس کی 20 کروڑ آبادی ہے, تو وہ تو بڑا اچھا صوبہ چل رہا ہے وہاں پر. اس طرح بہت سی جگہیں ہیں فیڈریشنز میں جن کی مثال دی جا سکتی ہے. تو ہم صوبوں کے مخالف نہیں ہیں. آپ صوبے, یہ ایک ڈیبیٹ ہے جس کو دوبارہ آپ شروع کرنا چاہتے ہیں تو ضرور کیجئے. آپ نے تو اشارہ کیا کہ 2/3 اکثریت چاہیے اسمبلی میں, صوبائی اور مرکز میں بھی چاہیے, تو اس پہ ڈیبیٹ ہوگی نا. تو آپ اس کی لسانی بنیاد پر تشکیل چاہتے ہیں, مذہب کی بنیاد پر, نسل رنگ کیا ہے, یہ پورا آپ اس پر گفتگو کرتے چلے جائیے. ہمارا صاحب قطع کلامی کی معذرت, آپ نے کہا کہ مرکز سے صوبوں اور اب صوبوں سے مرکز, مطلب کانفلکٹ تو یہ نا کہ عوام کے لیے تو کوئی نہیں سوچ رہا, پھر عوام کی فلاح و بہبود کہاں پہ ہے؟ اصل میں تو آئین کے مطابق عوام کی فلاح و بہبود کے مطابق اختیارات کا استعمال ہونا ہے. آپ کیا دیکھیں نا, اب تشخیص کیا ہے, بالکل درست تشخیص ہے کہ یہ ان گورنیبل بہت بڑے ہو گئے صوبے. اچھا ٹھیک ہے, تو اب اس کے اختیارات کو نچلی سطح پر لے کر جانا چاہیے, یہ ہے نا مرکزی خیال. بالکل. تو اس کے لیے یا تو ہم نے پہلے اپنا ایک یہ جو لوکل باڈیز کے نظام ہے ان کو انتہائی مضبوط بنا کر دیکھ لیا ہو, اور ہم کہہ رہے ہوں کہ یار اب بھی ہمارا مسئلہ حل نہیں ہو رہا, لہٰذا ہم یہ چاہتے ہیں کہ اب ایسی تو کوئی بات ہوئی نہیں ہے. اختیارات تو نیچے گئے ہی نہیں, اختیارات تو مرتکز ہیں. اور ہم اگر جس طرح حسن صاحب کہہ بھی رہے تھے کہ یہ راجواڑے ہیں, تو ہمیں تو یہ اندیشہ ہے کہ جس طرح یہ نیچے جاتا جائے گا یہ راجواڑے ہی بنتے چلے جائیں گے. یہ اور بھی تو اندیشے ہمارے اس میں ہیں, لیکن بہرحال ہم اس پہ کوئی فتویٰ نہیں دیتے. نہیں, اس پہ بات ہونی چاہیے, اور بہت زیادہ ہونی چاہیے, اور پکڑی جانی چاہیے. جس طرح حماد صاحب نے ذکر کیا لوکل باڈیز کا, وہ کیوں نہیں ڈیلیور کر پائے, وہ کیوں نہیں ایفیشینٹ ہو پائے. ناکامیوں سے شروع کر پھر تجاویز کی طرف جایا جائے کہ کیا بہتر ہو سکتا ہے جو سب کے لیے اکراس دا بورڈ کام کرے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے پاکستان بنگلہ دیش بڑھتی قربتوں پر. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے ڈھاکہ میں بنگلہ دیش کے چیف ایڈوائزر پروفیسر محمد یونس سے ملاقات کی ہے, جس میں پاک بنگلہ تعلقات کی بحالی, نوجوانوں کے روابط, کنیکٹیویٹی اور علاقائی تعاون پر تبادلہ خیال ہوا ہے. اس موقع پر اسحاق ڈار نے مشیر خارجہ محمد توحید حسین سے بھی تفصیلی گفتگو کی, جس میں اعلیٰ سطحی روابط, تجارت, تعلیم, ثقافت اور انسانی ہمدردی کے مسائل پر غور کیا گیا. ساک کی بحالی, مسئلہ فلسطین اور روہنگیا بحران پر بھی بات ہوئی, اور دونوں ملکوں نے تعلقات کو مزید مستحکم بنانے پر اتفاق کیا. اس دورے کے دوران پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان 6 معاہدوں اور یادداشتوں پر بھی دستخط ہوئے ہیں, جن میں سفارتکاروں کے لیے ویزا فری معاہدہ, تعلیمی و تحقیقی تعاون اور میڈیا اشتراک شامل ہے.
पाकिस्तान ने इल्मी राहदारी के तहत 500 बांग्लादेशी तलबा को स्कॉलरशिप्स और 100 सिविल सर्वेंट्स के लिए तरबियती प्रोग्राम्स देने का भी ऐलान किया है। इसहाक डार ने बेगम खालिदा जिया समेत मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं से भी मुलाकात की। ये सब एक नए बाब का आगाज़ है। साबिक वज़ीर आज़म शेख हसीना के 15 साला दौर में पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात शदीद सरदमोहरी का शिकार रहे। शेख हसीना ने अपनी पॉलिसीज़ के ज़रिए ढाका को नई दिल्ली का सियासी और माशी ज़ेर असर बना दिया और पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को मुसलसल नज़रअंदाज किया गया। बांग्लादेश के अंदर भी इस रवैये के खिलाफ मुज़ाहिमत और तनकीद सामने आती रही है। अब सवाल यह है कि क्या प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस की क़यादत में ढाका की नई हिकमत अमली जनूबी एशिया में एक नए दौर की बुनियाद रख सकती है? क्या बड़े सगीर के ये दो बड़े मुस्लिम मुल्क मुस्तकबिल में बरादराना और तामीरी ताल्लुकात करने में कामयाब हो सकेंगे? इसी पर पैनल के सामने सवाल रखेंगे। पाकिस्तान बांग्लादेश बढ़ती कुर्बतें, मुआहदे और मुफाहिमती याददाश्तें, ताल्लुकात में उतार चढ़ाव का माजी, अब की बार देरपा या आरजी? शहजाद चौधरी साहब। देखिए, 3 शख्सियात का नाम ले लीजिए, हसीना वाजिद, खालिदा जिया और डॉक्टर यूनुस। अब इन 3 शख्सियात की जो प्रेफरेंसेस हैं तीनों की मुख्तलिफ हैं। यानी इसका आइडियोलॉजी से भी चक्कर हो सकता है, उनका ताल्लुक हो सकता है, लेकिन शायद उतना ज़्यादा नहीं जितना इनकी प्रेफरेंसेस का ताल्लुक है। शख्सियात जो ऊपर आई उनकी प्रेफरेंसेस क्या थी। फिर आम तौर पर होता यूँ है कि ताल्लुकात आम तौर पर रियासतों में इंटरस्टेट हुआ करते हैं और उनका ताल्लुक मफादात से होता है कि जिसके मफादात आपस में जुड़ते हैं, जितनी देर तक जुड़ते हैं उस वक्त तक वो साथ रहते हैं। कुछ पार्टीज, पॉलिटिकल पार्टीज की अपनी प्रेफरेंसेस होती हैं और बांग्लादेश में आपको ये शक्ल नजर आती है कि पॉलिटिकल पार्टीज की एक इनमें दरमियाना, खालिदा जिया का जिक्र किया आपने। खालिदा जिया जब सदर थी तो पाकिस्तान के साथ कितने को गहरे ताल्लुकात थे उनके। उनकी शिकायत अगर हसीना वाजिद साहिबा जैसी नहीं थी तो उनसे कोई बहुत ज्यादा दूर भी नहीं थी, दरमियान में थी। तो कोई इतना थ्राइविंग रिलेशनशिप नहीं था बांग्लादेश और पाकिस्तान का। तो मफादात जब तक रहेंगे इकट्ठे। अब बात यह है कि स्पेस तो क्रिएट हो गई, आपकी पहचान हो गई, मामला थोड़े से खत्ते में चेंज हुए, भारत का जो इमेज था मुख्तलिफ मुल्कों के साथ भी वो भी बदला, बांग्लादेश के हालात भी बदले। अब ये जो स्पेस क्रिएट हुई है, बेशक इसहाक डार साहब ने बहुत अच्छा काम किया और कौमें यही करती हैं, मुल्क यही करते हैं कि अपनी जो स्पेस है उस लिहाज से डिप्लोमेटिक स्पेस को बढ़ाते हैं। इन्होंने बढ़ाया। अब हम इसको फिल किसे, अफजाइश की जरूरत होती है ना। अब तल्लक तो कायम हो गया, इस तल्लक को कायम रखना घरों के अंदर भी आपको जरूरत होती है, बच्चों और वालिदैन के बीच में और मियाँ बीवी के बीच में, इस हर रिश्ते की अफजाइश की जरूरत होती है। इस अफजाइश के लिए मुल्कों के बीच में क्या जरूरत, हम कैसे फिल इन कैसे करेंगे, हमारे पास क्या चीज़ है जो हम उनको दे सकते हैं? क्या पाकिस्तान के पास कुछ है जो हम बांग्लादेश को दे सकते हैं जिसकी बुनियाद पे बांग्लादेश हमसे बंधा रहेगा? और अगर कोई नहीं है, चाहे वो माशी, खास तौर पर माशी, क्योंकि उसी की बुनियाद है आज की दुनिया के अंदर तल्लुकात। और नहीं तो अब हम यही करेंगे कि अच्छा 100 बंदे हमारे पास भेज दें, हम ट्रेन कर देंगे। किससे ट्रेन करेंगे? उस ब्यूरोक्रेसी को जिसको आप खुद बुरा भला कह रहे हैं दुनिया अपने मुल्क के अंदर। तो दुनिया भी जानती है कि आपकी ब्यूरोक्रेसी का क्या हाल है, वो भी जानती है और पढ़ती है कि आप क्या कहते हैं उसके बारे में। एंड सिमिलरली अदर प्लेसेस, ठीक है, हमारे यहाँ जो इदारे हैं, जो लोग शायद किसी और मुल्क में नहीं जा सकेंगे, वो यहाँ आज भारत और पाकिस्तान के बीच में अगर हो चॉइसेस एजुकेशनल इसकी स्कॉलरशिप्स की, तो इवन बांग्लादेश के लोग भी बाहर जाके पढ़ना चाहेंगे क्योंकि यूनिवर्सिटियों की साख बेहतर है। तो मेरा मतलब कहने का ये है कि जब तक हम अपने अंदर अपनी प्रोडक्ट को बेहतर नहीं करेंगे, ये सिर्फ और सिर्फ एक मोमेंट्री एक तल्लक रहेगा और उसके बाद उसको अफजाइश के लिए, उसको बढ़ाने के लिए कोई हमारे पास हाथ में कोई ऐसी चीज नहीं होगी। तो मुझे यूं लगता है कि पाकिस्तान शायद इन तमाम ब्रेक थ्रूज के बावजूद, जो कि इसके नए एक इमेज ने, एक नई पहचान ने जो दिए हैं, शायद हम उस जगह को फिल ना कर सकें, उसको सस्टेन ना कर सकें, क्योंकि हमारे पास वो अवामिल, वो चीजें, वो प्रोडक्ट्स नहीं है जो कि हम जिनसे हम उस मुल्क को अपने साथ जोड़े रख सकते हैं। चीन का एक अमल है, चीन एक अमल है, एक चीन का, लेकिन चीन के अपने तल्लुकात है बांग्लादेश के साथ। बांग्लादेश चीन के साथ क्लोज हुआ है। इसका ये मतलब नहीं है कि अगर वो चीन के साथ क्लोज है तो पाकिस्तान को भी चीन के साथ तल्लुकात रखने के लिए बहुत कुछ अभी करना है और बेहतर रखना है ताकि हमारे तल्लुकात। तो ये एक अजीब सी एक कॉम्प्लेक्स चीज होती है। एसेंशियली आपकी अपनी स्ट्रेंथ, इनर स्ट्रेंथ डिटरमिन करती है कि आपके तल्लुकात किस तरह के। दुरुस्त। हमाद साहब, इसहाक डार साहब ने कहा कि 71 के मामला तय हो चुके, अब आगे बढ़ना है। आपको लगता है मोहम्मद यूनुस के दौर में मामला तो वाकई तय हो रहे हैं और मुस्तकबिल में ऐसे ही तय होंगे? ये जब तब्दीली हुई ना हुकूमत की, वहाँ पर हसीना पसे पर्दा चली गई, जब चली गई
تو اس کے بعد سے ہمارا بہت تعاون ہو رہا ہے دو ملکوں میں. یہ دورے بعد میں ہو رہے ہیں اور تعاون پہلے سے ہو رہا ہے اور مختلف سطحوں پر ہو رہا ہے, اور ہماری جو ادارے ہیں ان کا تعاون آپس میں شروع ہو چکا ہے, ایکسچینج ہو رہا ہے, لوگ آ رہے ہیں جا رہے ہیں, سب کچھ اس دوران ہوتا رہا ہے. اور وہ ہم سے کچھ چیزوں میں رہنمائی چاہتے ہیں, مدد چاہتے ہیں, خاص طور پہ جو عسکری معاملات ہوتے ہیں انہوں نے اس کا they have not minced their words, they have asked for it, اور ہم بھی ان کے ساتھ ایک رابطہ بڑھا رہے ہیں اس معاملے میں. اچھا, ماضی کا جو ہمارا ہے وہ ایک تلخ واقعہ ہے, وہ ایک تلخ باب ہے, اور اس کے لیے ہم جیسے انفارملی ہم معذرت بھی ہم نے کی ہے, اور ہم یہ کہتے ہیں بھئی دونوں طرف سے کوتاہیاں ہو گئی, تو اس طرح ہم ذرا ملفوف انداز میں گفتگو کرتے ہیں. تو اب ہمارے یہاں پر یہ کوئی ویلی برانڈڈ تو ہے نہیں کہ ہم اس طرح, جیسے ان کا ایک مشہور واقعہ ہے نا, ہی وینٹ آن ہز نیز وارسا گیٹوز میں, اور انہوں نے معذرت کی تھی. وہ ہم کہتے ہیں کہ اس کو یہ آپ لیٹ بائی گون بی بائی گونز, اور اس کو کسی طرح دونوں طرف یہ اسپرٹ اس وقت پائی بھی جا رہی ہے کہ ہم اسے بھلا کر آخر اس کے علاوہ بھی ہمارا ان سے ایک رشتہ ہے, وہ جیسے اسٹرینجڈ بردرز کا رشتہ ہوتا ہے نا, بچھڑے ہوئے بھائیوں کا, یہ بھی وہاں پہ بڑی اسٹرانگ فیلنگ ہے, جس کا مظاہرہ آپ نے کبھی کبھی کرکٹ کے میچ پر آپ دیکھتے بھی ہیں. تو اب یہاں سے آگے ہمارا تعاون جو ہے, ہمارا کنسرن یہ ہے کہ یہ دفاعی تعاون ضرور ہونا چاہیے, لیکن اس کی معاشی بنیادیں رکھنا چاہیے اور بہت گہری رکھنا چاہیے, جن میں ہمارے باہمی ثمرات ہوں. اور پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ کے علاوہ اس کا کوئی طریقہ نہیں ہوتا. دنیا نے اسے آزمایا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ آپس میں قریب آتے ہیں اور ایک دوسرے کے بارے میں خوش رائے یعنی اچھی رائے رکھتے ہیں, اور تبھی یہ معاملہ آگے چلتا ہے. تو ہمارا یہ جو خطے میں ویسے بھی صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے یہ چائنا کے حوالے سے, اس میں بھی بنگلہ دیش اور پاکستان لگ بھگ ان کا ایک ہی سٹانس ہے, اور وہ ایک ہی کیمپ کی طرف زیادہ راغب نظر آتے ہیں. اور اس سارے معاملے سے ہندوستان کو جو زک پہنچی ہے وہ تو ہمارے سامنے ہے. وہ تو سمجھتے تھے کہ یہ ہماری ایک سیٹلائٹ اسٹیٹ ہے بنگلہ دیش, اور بنگلہ دیش نے جب ان سے رہائی حاصل کی ہے تو وہ اس پر بہت تل ملا رہے ہیں, اور مسلسل اس کوشش میں ہیں کہ وہاں پر جو الیکشن ہونے جا رہا ہے اس کے ریزلٹس جو ہیں وہ مزید انڈیا کو ہرٹ نہ کریں. ٹھیک ہو گیا جی. ایک بریک کے بعد حسن نثار اور رضا رومی کی رائے. پروگرام کے آخری حصے میں ایک بار پھر خوش آمدید. حسن نثار سر, پاکستان بنگلہ دیش بڑھتی قربتیں کیا آپ کے خیال میں حسینہ واجد کے بعد ڈھاکہ کی سیاست میں نئے دور کا, نئے باب کا آغاز ہے, یا عارضی سی صورتحال رہے گی؟ میں عائشہ آپ کو پتا ہے میں لمبی بات نہیں کرتا, تھوڑا سا وقت مجھے. جی جی. میں جب انڈر گریجویٹ کے طور پہ اشروں پہلے پنجاب یونیورسٹی نیو کیمپس آیا ایز این انڈر گریجویٹ 3rd ایئر میں, ہاسٹل نمبر 1 میں ہم سارے انڈر گریجویٹ سے, اور لوگ اسے کہتے تھے بچوں کا ہاسٹل. یہ نیو کیمپس نہر کے کنارے, وہاں بہت بڑی تعداد بنگالیز کی تھی, چونکہ ان کو ایسٹ پاکستانیز کو کوٹا ملا تھا. سو ظاہر ہے ہماری جیسی عمریں تھیں, بہت پیار محبت. اور ایک بات آپ کو بتا دوں, وہ میرا ایک بڑا پیارا دوست تھا ABM فاروق, اس کو پیار سے بابل کہتے تھے, تو وہ چھیڑا کرتا تھا اس وقت بھی ہمیں کہ تم سالہ پون زوبی, یہ بات کو سمجھنے کی کوشش کرنا, تم سالہ پون زوبی, تمہارا تو مونوپولی ہے. یہ 2 لفظ جو ہے نا, پون زوبی, وہ پنجابی جیم نہیں بولتے. اچھا, اس کے بعد جو ہوا وہ آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے, لیکن یاد رکھنا جو واپس آیا وہ ہاسٹل نمبر 1 کی دیواریں چوم چوم کے روتا رہا. یہ ذہن میں رکھنا, یہ فرسٹ ہینڈ نالج دے رہا ہوں آپ کو. 5 سال ہم اکٹھے رہے ایک ہاسٹل میں, سبجیکٹس علیحدہ تھے, لیکن اچھا اب چلو آگے. میں اکثر سوچتا ہوں کہ مشرقی پاکستان کا بنگلہ دیش بننا دراصل بلیسنگ ان ڈسگائز ثابت ہو سکتا ہے. یہ بڑی عجیب بات کر رہا ہوں میں. دونوں ملکوں میں اگر جینوئن لیڈرشپ ہو, یہ بہت مسلمانوں کے لیے بہت بڑا عذاب ہے, یہ ہوتا نہیں ہے ان میں, ہو تو ان 2 مضبوط ترقی یافتہ, خاص طور پہ ہمارا جو آرمڈ فورسز وغیرہ کا معاملہ ہے وہ تو بہت زبردست ہے. ایک ہی ادارہ ہے جس کی عزت ہے, رینکنگ ہے. اچھا, وہ بھی تگڑے ہو جائیں, دونوں ملک تگڑے ہو جائیں, تو مودی جیسی مینٹیلٹی سینڈوچ بن کے رہ جائے گی. جیسے چکی کے 2 پارٹ, اس کے درمیان جو آ جائے نا وہ پس جاتا ہے. آخری بات میں یہ عرض کروں گا کہ میں بالکل ذہن میں رہے, میں انڈیا اور انڈینز کا ہرگز برا نہیں چاہتا.
ایک خاص ذہنیت کی بات کر رہا ہوں، اور اسی میں بھارت کی بھی بہتری ہوگی. you'll be able to concentrate، فوکس کر سکو گے اپنے مسائل پہ اور ترقی کر سکو گے، پورا خطہ خوشحال ہوگا. بہرحال ٹھیک ہو گیا. رضا رومی صاحب، یہ 15 سالہ سرد تعلقات رہے ہیں، کیا پاکستان بنگلہ دیش تعلقات میں کہا جا سکتا ہے واقعی برف پگھل رہی ہے؟ جی بالکل، یہ ایک بہت ہی اچھی ڈیولپمنٹ ہے، امید افزا بھی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک نادر موقع ہے پاکستان کے پاس اپنے جو علاقائی پالیسی ہے اس کے اوپر توجہ دینے کی طرف. حسینہ واجد کی پریزنس کی وجہ سے یہ ریلیشن شپ آگے بڑھا ہی نہیں، بلکہ میں نے ایک وہاں پہ سابق جو سفیر ہے ان کا انٹرویو کیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ ان کو کئی ہفتے مہینے اپوائنٹمنٹ ہی نہیں ملی تھی جب وہ وہاں پر گئے تھے اپنا چارج سنبھالنے کے لیے، اور جس طرح کا ان کے ساتھ وہاں پہ برتاؤ ہوتا تھا بنگلہ دیش کی حکومت کا، وہ بھی عجیب و غریب بات ہے. تو یہ جو ابھی کچھ ہو رہا ہے یہ تو ایک میریکل سے کم نہیں ہے، ایک معجزے سے کم نہیں ہے. لیکن کیا یہ ہماری کاوشوں کی وجہ سے ہوا ہے؟ نہیں. اس میں سب سے پہلی تو یہ بات ہے کہ بنگلہ دیش کی عوام میں جو ہندوستان کے بارے میں اس وقت ایک غصہ جو پھیلا ہوا ہے، ایک تو وہ بہت بڑا ریزن ہے، اسی وجہ سے یہ تحریک بھی چلی، اور حسینہ واجد کو دیکھا جا رہا تھا ایک ایسے پولیٹیشین کے طور پہ جو پرو ہندوستان ہے یا ہندوستان کی اجارہ داری کی علم بردار ہے. اور دوسرا اس میں چین بہادر کا رول ہے، کیونکہ چین جو ہے وہ اس کے بنگلہ دیش کے ساتھ جو تعلقات ہیں، بنگلہ دیش بھی اسی کیمپ کا حصہ ہے جس کیمپ کا حصہ ہم بنتے جا رہے ہیں. تو یہ خدا کی طرف سے ہوا ہے، اور جو علاقائی صورت عوامل بدلے ہیں، اب رول آتا ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے. یہاں پہ پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ کی بات ہوئی، تجارت کی بات ہو سکتی ہے. آپ کو معلوم ہے کہ ایک زمانے میں بہت سے پاکستانی صنعت کار ڈھاکہ چلے گئے تھے کیونکہ بجلی بڑی مہنگی تھی، کراچی میں بڑی انسیکیورٹی تھی. تو اس طرح کی پہلے اپرچونٹیز جو ہے، اکنامک کوپریشن جو ہے وہ چلتی رہی ہے. تو اب یہ وقت ہے کہ ہم ٹریڈ کے اوپر زور دیں، لوگوں کی ایکسچینج. اور بنگلہ دیش میں پاکستان کی کرکٹ ٹیم، پاکستان کی موسیقی، پاکستان کے ڈرامے بہت مشہور ہیں. یا وہاں کی ینگ جنریشن جو ہے اس میں اس طرح کی بیٹرنس نہیں ہے جو کہ غالباً پچھلی جنریشنز میں تھی جنہوں نے 1971 کے واقعات کو دیکھا یا اس سے متاثر ہوئے. اس لیے ایک بہت بڑی اپرچونٹی موجود ہے، اور اس میں سفارت کاری بھی اور سیاسی ایک ہماری اپروچ ہونی چاہیے کہ مستقل طور کے اوپر ہم اپنا نیا رشتہ استوار کریں بنگلہ دیش کو. جیسے ڈار صاحب نے کہا کہ ماضی کی تلخیوں کو بھلا کر آگے بڑھیں اور ایک نئے باب کو رقم کریں. یہ عائشہ ہماری اس خطے میں ایک بہت بڑی کامیابی ہو سکتی ہے. مسئلہ ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ ہمارے یہاں بھی جو سفارت کاری ہے، پالیسی سازی جو ہے وہ بالکل شارٹ ٹرم ہوتی ہے، آج کی، کل صبح کی، یا بس اگلے 6 مہینے کیا ہونا ہے. ہم سوچتے نہیں کہ مستقبل میں آج سے 5 سال 10 سال بعد کیا خد و خال ہونے چاہیے جس طرح دیگر قومیں سوچتی ہیں. تو یہ وقت آ چکا ہے کہ ہم بھی اپنی ایک نئی خارجہ پالیسی خصوصاً بنگلہ دیش کے ساتھ ایک نئے رشتے کا جو ہے شروعات کریں، درست ہو اور گیا ماضی کو بھلانے کی کوشش کریں. ہماری سفارتکاری اور سازی ہمیں وہ اپورچونٹی دے سکتی ہے کہ دونوں ملکوں کے تعلقات کو دیرپا اور طویل المدت بنایا جا سکتا ہے. پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.